السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي المدني القرشي التهامي الصادق الأمين الذي ختم به النبيين وأرسله رحمة للعالمين، البشير المسدد والنذير المؤيد والسيد الممجد أبي القاسم محمد. وإلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورعد الله على أعدائهم وقتلتهم أجمعين من الأولين والآخرين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صلوات الله عليه وسلم. عزیزان گرامی، ہم آپ کے سامنے آج اس ساتویں تقریر میں دین اور مذہب، انسان اور انسانیت پر کچھ باتیں کہیں، اور یاد رہ گیا تو آگے جب اور حضرات آتے رہ رہے ہیں، آتے جا رہے ہیں، تو میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ سڑک پر جہاں تک پھیلا ہوا ہمارا مجمع بیٹھتا ہے وہ مدرسے کے حدود میں آ کر بیٹھے گا تو زیادہ اچھا ہے. ہمیں کچھ بات کل کے علم کے بارے میں بھی کہنا ہوگی جو ہم کچھ دیر کے بعد کہیں گے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. پہلی بات کہ یہ سورہ بقرہ کی 151 اور 152 دو آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، اور خانہ کعبہ کی بات کرتے ہوئے دو تین دن سے ہم آپ سے اسی بات پر، آج بھی ہم اسی بات کو تھوڑا بڑھائیں. حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کو جب حکم ملا تو قبل اس کے کہ اس حکم کی تعمیل میں کیا کیا گیا اور قرآن اسے پیش کرے، حضرت ابراہیم کی اس آزمائش کو بیان کیا گیا. آزمائش، امتحان. ہمارے محترم کل تشریف فرما تھے موہان میں، ہم نے اسی بات کو جو آزمائش کی بات تھی، کلمات پر بات کی تھی، وہ یہاں نہیں کرنا ہے. لیکن اتنا کہیں آپ سے، کیا حضرت ابراہیم نے یہ سن کر کہ ان کو یہ منصب ملا، ایک منصب اور ملا خلت کا، وہ ہم پھر کبھی کہیں گے، امامت کا منصب، بہت بڑا منصب حضرت ابراہیم کو امامت کا عطا ہوا. کب عطا ہوا؟ جب وہ ایک آزمائش میں کامیاب ہو گئے. جب بات کرتا ہوں تو کہیں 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 کوئی جملہ ذہن میں آ جاتا ہے جو ہمارے عقیدے سے قریب ہوتا ہے، اس کو ہم بیان کر دیتے ہیں. میاں، بغیر آزمائش کے جب انبیاء کو امامت نہ ملے تو ہماری ایمانی آزمائش کے بغیر ہمیں امام کیسے مل جائے گا؟ صلوات محمد والے. صلوات محمد والے. آزمائش ہوگی تب امام تک بات ہوگی. ابتلا و ابتلا ابراہیم ربہ بکلمات فاتمہن، یا تمہن بمرات کو کہہ چکا، یا نہیں ہوگا.
کیا تمام کیا اسے ہم پھر کبھی کہیں گے. فَأَتَمَّهُنَّ تمام کیا ان کلمات کی اس آزمائش کو انہوں نے. تو قال رب, اس کی طرف سے کیا ہوا؟ قال, ہمارے رب نے حضرت ابراہیم کی اس آزمائش پر کامیابی پر کیا کیا؟ قال انی جاعلک للناس اماما, ہم تمہیں اب لوگوں کے لیے امام قرار دیتے ہیں. خیال کیا؟ پھر کہتے ہیں جملہ, حضرت ابراہیم جب تک امتحان میں کامیاب نہ ہوئے منصب امامت نہیں ملا. سارے مسلمان اولو العزم انبیاء کے چند ناموں میں بہت بڑا نام حضرت ابراہیم کا مانتے ہیں, اما جب حضرت ابراہیم کو بغیر علم کا امتحان دیے امامت نہ ملی تو بعد رسول علم ہی امتحان رہے گا اور کوئی امتحان نہیں ہوگا. صلوات ہو, بعد رسول بھی معیار علم ہوگا. اگر علم ہے تو سب کچھ ہے. کل بات رہ گئی تھی, مجھے بعد میں یاد آئی, بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں جو یہاں کہتا ہوں کہ آگے یہ کہوں گا اور رہ جاتی بعد میں. خیال ہے میں نے کہا ہوگا بھائی آپ نے وہ بات تو بیان نہیں کی. سلونی پر بات تھی کل, جو چاہے پوچھ لو. تفقیدونوں پر بات, تفقیدونوں پر, تفقیدونی پر بات کی آپ سے. اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ ایک صاحب نے یہ کہا اور دوسرے صاحب نے وہ کہا, لیکن ہم نے آپ کے سامنے ایک سوال رکھا تھا جو اس شخص کا تھا جس سے پوچھ لیا گیا, جس نے کعبے کی پیٹ, کعبے کی دیوار سے پیٹ لگا کر, پشت لگا کر یہ کہا جو چاہے پوچھ لو. تو چاہنے والے ہر جگہ ہوتے تھے. ایک نے پوچھ لیا, یہ بتاؤ حضرت آدم نے جب حج کیا تو خلق سر کس نے مونڈا تھا؟ آپ تو جانتے ہیں کہ یہاں لکھنؤ کی اصطلاح میں کہوں گا نہیں. حضرت آدم کون ہے؟ خلیفہ. ان کے لیے کون بنا؟ صلوات ہو اس کا. اگر لکھنؤ کا امام سمجھ لیتا تو صلوات کچھ اور ہوتی. کس نے سر مونڈا تھا؟ حضرت آدم. کیونکہ حج کے ارکان میں یہ سب ہے. اب میں حج کے ارکان کی تفصیل بیان کر دوں تھوڑی سی. فرض کیجئے میں چلا, آپ چلے, کوئی چلا یہاں سے, میں رات رات بتاتا ہوں. میں چلا حج کو, میں یہاں سے, اب اس بات کو یاد دلا دیے گا پھر کل کی طرح رہنا جائے کہ حضرت آدم کا سر کس نے مونڈا, وہ بتاؤں گا میں. لیکن بیچ میں باتیں آج کہاں تھا بتائیں گے. صلوات پڑھیے بابا. کیسے کیسے ماشاء اللہ بیٹے, یاد رکھے میں نے آج کے لیے کہا. ہاں تو اٹھے بھی بیان کر دوں گا, ابھی بھول جاؤں کہیں پر بھی تو ضرور یاد دلائیں. ہوا کیا جب حج کرنے جاتے ہیں, میں چلا, طریقہ کیا ہوگا پہلے اس کو سمجھ لی. اب ہم یہاں سے چلے حاجی بننے, حاجی بننے, اب بڑا شرف ملے گا, بڑے ہار پھول مجھ پر ڈالے جائیں گے جب میں واپس آؤں گا, پھر بڑا استقبال ہوگا. کیوں؟ یہ حج کرنے جا رہے ہیں جناب, حاجی ہو گئے. برا نہ مانے کوئی, میں بھی حاجی ہوں, میں بھی حج کر چکا ہوں, اس میں مجھے بہت سے حاجی ہوں گے. لیکن یاد رکھنا, ہم میں سے کوئی اپنے حج پر اتنا فخر نہیں کرتا. کوئی
اپنے حاجی ہونے پر اتنا فخر نہیں کرتا ہم میں سے جتنا ظاہر ہونے پر فخر کرتا ہے. صلوات محمد والے محمد. آپ تو بڑے کار والے جاتے ہیں. کسی جگہ دہلی لکھنؤ بمبئی کہیں سے بھی ایئرپورٹ سے آپ چلے جدہ پہنچ گئے یا تو جدہ پہنچنے سے پہلے یا جدہ اترنے کے بعد احرام باندھ دیجیے. دو کپڑے ایک اوپر ڈال لیے ایک یہاں باندھ لیا سب سفید پرندے بن گئے. سب سفید پرندے اور یہ سب نیت کر لی ابھی کچھ نہیں ہے پارلے والے میں یہ نیت کرتا ہوں واسطے عمرہ تمتو واسطے حج تمتو کے اگر میں اس چبوترے سے اس چبوترے تک خیریت سے پہنچ جاؤں تو میں اس کے لیے نظر کے بطور احرام باندھتا ہوں. لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و نعمت لک والملک لا شریک لک لبیک لبیک اللہم لبیک. ہزار ہا حاجی پہنے یہ لبیک اللہم لبیک چلے جا رہے. یہ ہے طریقہ احرام کے فوراً باندھ کے اسے درست سمجھ لینے کا کہ اب احکام شروع ہو جائے اب آگے بڑھیں گے. ہم بس میں بیٹھے جو بس ہم کو جدہ میں کہیں سے لے کر جائے گی مکے تک. احترامات مکہ میں یہ ہے کہ چاروں طرف جہاں سے بھی کوئی حاجی آ رہا ہے صحیح جگہ میں آ گیا بات پہنچانے کے لیے. یاد آ گئی بات. چاروں طرف خانہ کعبہ کے آنے کے جو راستے ہیں جہاں سے اس احرام کے پھر حکم شروع ہو جائیں گے. یہ کپڑا جیسے آپ وضو کتنی ہی کرتے رہیں جب تک نیت نہیں کر لیں گے چاہے وہ نیت میں ہو غسل کتنے ہی کریں جب تک کہ وہ قصد اور نیت اور ارادے میں نہ ہو نہ نہانا نہانا کہلائے گا نہ یہ پانی ڈالنا پانی کہلائے گا ویسے ہی نہ یہ حج کا احرام حج کا لباس کہلائے گا جب تک کہ آپ لبیک نہ کہیں. اور وہ لبیک بھی پہلے جائے جب جائیں تو جو جگہ میقات کہلاتی ہے وہاں سے کہیں. میقات کا موقع نہیں ملے گا اس لیے ہم نے پہلے یہ کر لیا اور جب میقات تک پہنچیں گے تو ہمیں وہاں مجمع ہجوم وقت کی کمی جلدی جلدی بھاگنا ہے اس کے لیے کیا کرنا ہے اپنا لباس اٹھا کے کسی اٹیچی کسی دبائے کسی جگہ محفوظ کر دیا یہ کپڑے پہن لیے اب جہاں ہم پہنچے کیوں مولانا آپ تو بہت میں کہیں غلطی کروں بتا دیجیے گا. اب وہ وہاں پہنچے فرض کیجئے ادھر سے جدہ سے جانے والوں کا میقات ہے تنعیم. تنعیم کے بہت سے نام ہیں میں نے اپنی تحقیق کے بنا جو میری تحقیق تنعیم کا ہی نام ہے حدیبیہ. لوگ حدیبیہ الگ سمجھتے ہیں تنعیم الگ سمجھتے ہیں میں اسی تنعیم کو حدیبیہ بھی کہتا ہوں اور اسی کو آج آپ لوگ مسجد عمرہ کہتے ہیں. مکے سے تقریباً 7 کلومیٹر یا 7 میل کے فاصلے پر ہے باہر نکل کر. ایک ادھر کا میقات ہے ایک ادھر سے مدینے سے آنے والوں کا میقات ہے ایک اور ادھر سے یہ یلملم ہے یہ پھلا ہے یہ ادھر سے جانے والوں کا جو میقات ہے جو جدے سے جب جاتے ہیں توجہ کرنا. اب مجھے نہیں معلوم کہ آیا وہاں سے ہم لے جاتے ہیں ورنہ پہلے جب تک میں گیا ہوں تو انہوں نے مجھے نہیں جانے دیا تھا. وہ اس کے محاذی اس کے محاذات اس کے مقابل فرض کیجئے وہ وکٹوریا اسٹریٹ ہے جہاں مجمع ہے اور یہ مدرسہ ناظمیہ ہے جہاں میں آپ کے پاس ہوں. محاذات میں جو شیعہ کالج کے باہر مجمع بیٹھا ہوا ہے وہ بھی سن رہا ہے یہ تقریر بات سن رہا ہے لیکن پھر بھی میں کہوں کہ جو میری بات یہاں سے وہاں پہنچ رہی ہے یا اس کی بات یہاں سے یہاں وہاں سے یہاں آ رہی ہے وہ اس لیے برابر ہے کہ یہاں سے وہاں تک بات برابر کی. جب ہم کہیں سے چلتے ہوئے یہاں آئے اب میں فرضی طور پر کہتا ہوں فرض فرمائیے ہم
جدے سے مکے جا رہے ہیں، یہ جدے سے چلے یہ مکے جا رہے ہیں، یہاں بائیں طرف جو جگہ ہے اسے جوفا کہا جاتا ہے، جوفا۔ یہ میقات ہے مدینے سے بھائی مکے، جدہ سے مکے جانے والے ہے نا، جوفا۔ اس جوفا کے لیے بھی میری ایک تحقیق ہے جو میری نظر میں، یہ وہ میقات کی جگہ ہے جوفا کہ جہاں سے لوگ ادھر ادھر ہو جائیں گے۔ آج جسے آپ جوفا کہتے ہو کل اسی کو غدیر کہا جاتا ہے۔ صلوات محمد والے محمد، یہ کارواں ادھر سے گھوم کر مدینے گیا، یوں نہیں سامنے جا کے پھر مدینے گیا۔ جوفا ہی وہ جگہ ہے جہاں حضور کی کنیز، جہاں حضرت معصومہ کی خدمت گزار، بڑا نام ہے تاریخ میں، ام ایمن، ام ایمن بڑا نام ہے جن کے لیے رسول نے فرمایا امی بعد امی، میری ماں کے بعد یہ ماں، اتنا مرتبہ حضرت ام ایمن کا، کیسے کہوں جن کو رسول نے کہا میری ماں کے بعد ماں، ایک اشارے میں کہہ کے نکل جاؤں گا۔ اور جس بیٹی کو رسول نے کہا ام ابیہا، جس بیٹی کو ماں کا مرتبہ دیا اور جس کنیز کو ماں کے بعد ماں کا مرتبہ دیا، دونوں کسی دربار میں گواہ تھے۔ ایک ماں نہیں رسول کی، بمنزل ماں کے دو کی بات کو جھٹلا دیا گیا۔ اب تو اندازہ کرو کہ یہ مجمع کیا مانگتا ہے، کیا چاہتا ہے۔ اسی جوفا میں ام ایمن نے جب دیکھ لیا سیدہ دنیا میں نہیں رہ گئی، رخصت ہو گئی، اب دل نہ لگا مدینے میں، ہجرت کی۔ جوفا آتے آتے پیاس، پیاس سے ہلاک ہو جانے کے قریب، پالنے والے تو دیکھ رہا ہے تیری کنیز کی کنیز پیاس سے مر جائے۔ جیسے ہی یہ کہا آسمان سے پانی کا بھرا ہوا ڈول نازل ہوا، ہر مسلمان تاریخ لکھتی ہے ام ایمن نے اس وقت جو پانی پیا پھر مرتے دم تک پیاسی نہ ہوئی۔ صلوات محمد علیہ، باتوں میں بات نکل آتی ہے کہ اور صلوات محمد علیہ۔ ہم واضح احرام باندھیں گے، یہ دو کپڑے پہنیں گے، اور اب جو باندھ کے چلے جدہ سے جب محاذات سے گزریں گے جوفا کے، تو پھر سے آواز دیں گے لبیک، الاوزا سے لباس ہلا لیں گے، ایسے کر لیا، بس ایک جنبش دے لی اپنے لباس کو اور لبیک کہہ لیا، اب پورے احکام شروع ہو گئے۔ چاہے جوفا کے محاذی سے گزرتے کر لو، اور اب بھی موقع نہیں ملا ہے تو جب تنعیم تک پہنچو، مسجد عمرہ تک پہنچو، حدیبیہ تک پہنچو، جس کے اور پھیلا کے جگہ جگہ مسجدیں بنا دی گئی ہیں، جب وہاں تک پہنچو گے تو وہاں پھر رکو، پھر طہارت کرو، سارے مواقع موجود ہیں، اب وہاں پھر سے پھر تجدید کر لو اس نیت کی، احرام کی۔ اب ہم ابھی حاجی نہیں ہوئے مگر اب مکمل حاجی کی شکل میں ہیں۔ آگے کہیں دلچسپی ہے، اب مکمل حاجی کی شکل میں ہے۔ اب آگے مکے، کہیں ٹھہرو، جو چاہے کھاؤ پیو، سب کچھ کرو، اب ایک چیوٹی کو بھی مارنا مت، ایک مچھر کو بھی مت مارنا، زمین سے گھاس کا ایک تنکا ہی مت توڑنا۔ سارے احکام، 25-30-35 احکام، آئینہ نہ دیکھنا، دتگن ایسے نہ کرنا خون نکل آئے، سارے احکام ان پابندیوں کے ساتھ
اتنی پابندی ہے احرام میں سب منظور. ہزار ہا لاکھوں کروڑوں حاجی سب منظور, احرام باندھا بس اب سب شروع. کوئی نہیں کہتا ارے بڑی دانشوری کا زمانہ ہے, بڑے ماڈرن زمانہ ہے, نیٹ کا زمانہ ہے, انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, یہ کیا ہو رہا ہے؟ مچھر کاٹ رہا ہے مارو نہیں, جو لگی ہوئی ہے گھڑاؤ نہیں, یہ کیا قیامت ہے؟ کوئی نہیں کہتا, وہاں ترقی نہیں یاد آتی. آزاداری میں ترقیاں بہت یاد آتی ہیں. صلوات محمد والے زمانہ ماڈرن زمانہ ماڈرن ایج, آپ کہاں بیکورڈ, یہ سب وہاں نہیں کہتے تم. یہاں بہت ہوتا ہے جناب, آپ یوں ماتم کرتے ہیں اچھا نہیں لگتا, یہ آپ زنجیریں چلاتے ہیں اچھا نہیں لگتا, تو ہم بتائیں آپ کو کیا اچھا لگتا ہے کیا نہیں اچھا لگتا, ہمیں کیا اچھا لگتا ہے ہمیں کیا نہیں اچھا لگتا. بھائی تھوڑا فرق ہو جائے گا بھائی, اتنا فرق ہوگا کہ جب آپ کوہ صفا سے کوہ مروہ تک جائیں گے اور کسی دنیا کے انسان کو جو ماڈرن ایج کا تعلق رکھتا ہو اسے وہاں بٹھا دو. وہ ایک مووی بنا لے, اور بنی ہوگی بہت بنتی ہیں آج تو سب بنا لیتے ہیں. کیا ہوتا ہے, اس پہاڑ سے اس پہاڑ تک سات چکر کرو, میری طرف دیکھو تو سمجھ میں آئے گی بات. جہاں جائیں آپ میری طرف دیکھو, جو یہاں سے باہر ہیں سڑک کے اوپر وہ نہیں دیکھ پائیں گے, وہ نہیں دیکھ پائیں گے. بہت سی باتوں کا تعلق دیکھ کر ہوتا ہے, میں بتاؤں گا ابھی آپ سے. ایک سلوات پڑھے تو عرض کرتا ہوں, آپ کو کیا اچھا لگتا ہے ہمیں بھی اچھا لگتا ہے, ہمیں کیا اچھا لگتا ہے وہ آپ کو نہیں اچھا لگتا, یہ عجیب بات ہے. ہمیں کوئی اعتراض نہیں, ہم بھی گئے. سات چکر کا مقصد کیا ہے؟ ماذا اللہ ماذا اللہ ماذا اللہ بلا تشبیہ. یہ مدرسہ ناظمیہ کا حال, یہ سمجھ لیے یہ کوہ صفا ہے وہ کوہ مروہ ہے. یہاں سے وہاں تک گئے ایک چکر, وہاں سے یہاں تک آئے دو, یہاں سے وہاں تک گئے تین, پھر آئے چار, پھر گئے پانچ, پھر آئے چھ, پھر گئے یہ سات ہوئے. یہ نہیں کہ پورا ایک مرتبہ یہ تو ایک, آپ کے آدھے چکر کو بھی خدا ایک مانتا ہے. تم یہی کر لو ہمارے نزدیک ایک, یہ سات ہو گئے. میں عدد نہیں گنوا رہا ہوں, وہ کوئی چھوٹی سی جگہ نہیں, یہ نازمیہ کے حال کے برابر. میں سمجھتا ہوں اتنی دور چلنا پڑتا ہوگا. مولانا ذرا مجھے بتائیے گا, حج کرنے جو حضرات جا چکے ہیں, جیسے جیسے ماذا اللہ بلا تشبیہ میں یہاں سے جاؤں, یہاں سے چلوں اور میڈیکل کالج تک چلا جاؤں, اتنا فاصلہ میں طے کروں تو ایک چکر ہوا. اس کے بیچ میں گیلری بنی ہے کہ جس کے اندر یعنی ادھر سے جائیں گے آپ ادھر سے آئیں گے, وہاں بھی ون وے ہے. صلوات محمد علیہ. بیچ میں ایک گیلری جا رہی ہے جس کے اندر وہ ویل چیئر والے چل رہے ہیں, ان کو وہاں کے لوگ وہ بیچارے بدھ بنے بیٹھے ہوئے, کیا کریں, چل سکتے نہیں, وہ ویسے جا رہے ہیں. دونوں کا فرض سن لیجیے, اللہ اکبر. جہاں جہاں حضرات ہیں دیکھیں گے آپ میری طرف, ہنسی اگر نہیں, جب چاہے وہ کرسی پہ بیٹھے ہوں چاہے وہ پیدل چل رہے ہیں, یہ حاجی صاحب جب ادھر سے ادھر جائیں گے تو ایک اصطلاح ہے حج کی, اسے کہتے ہیں چھوٹی ہے سے ہر ولا. ہر اردو میں جانتے ہیں آپ, واو لام چھوٹی ہے ولا, ہر ولا. یہ کرتے ہوئے چلو, یہ ہر ولا کیا ہے, ایسے کرتے چلو. دیکھا آپ نے میری طرف, اب جو میں جا رہا ہوں دوڑتا تو یہ کرتا ہوا دوڑ رہا ہوں, آپ یہاں دیکھ کے تو ہنس رہے ہو, وہاں کیا حال ہوگا. یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آتا,
جب اس طرح جانے کا حکم دے دیا گیا کہ دنیا دیکھ کے ہنسنے لگ جائے، یہ کیا کرتے ہوئے جا رہے ہیں؟ لیکن آپ مجبور ہیں کہ یہ وہاں سے حکم ایسا کرو، ہم تو کوئی اعتراض نہیں کرتے، اگر ہم یہاں یا حسین یا حسین یا حسین کہتے ہیں آپ کو بڑا برا لگنے لگتا ہے۔ صلوات محمد والے محمد پر۔ وہ صفا اور مروہ کے درمیان کا سفر ہے، نالین پہن کر نہیں جا سکتے۔ یہ حسین کے سفیروں کا غم کا ماتم ہے، پیدل پیدل پیروں میں نالین پہن کے نہیں جاتے۔ وہاں جہاں سے احرام کا حکم شروع ہوا، اس لباس کا، یہ چاروں طرف کا جو علاقہ ہے جہاں سے خانہ کعبہ کے حدود شروع ہوتے ہیں، جہاں یہ میقات وغیرہ بتائیں گے آپ کو، جس کو حدود حرم کہیں گے۔ مکے کا کوئی رہنے والا بھی اگر وہاں تک آئے گا تو حدود حرم میں داخل ہونے کے بعد اس پر یہ سارے حکم جاری ہو جائیں گے۔ احرام باندھ کے آؤ، طواف کرو، مقام ابراہیم پہ جا کے دورہ کا نماز پڑھو، وضو جائے زمزم سے کرو، کہیں سے بھی کر لو، اس کے بعد یہ سعی کرو۔ جب سعی کر چکو گے تو احرام کا حکم کب ختم ہوگا؟ جب یہ سر مڑے گا، بات تک واپس آ رہا ہے۔ جب یہ سر مڑ لیا جائے گا اب احرام کے حکم ختم ہو گئے، اب آپ مچھر کو بھی ہٹا سکتے ہیں، جو کو بھی ہٹا سکتے ہیں، چاہے تو آئینہ بھی دیکھ سکتے ہیں، وغیرہ کر سکتے ہیں۔ یہ سب باتیں آپ کی اجازت ہو گئی، کب تک؟ نہیں جب تک کہ آپ نے، یہ اس کو حلق کہا جاتا ہے، خے لام فا، حلق۔ یہ حلق لحیہ ہو یا تقصیر ہو، عمرے کی شکل میں تقصیر کی حد تک بات ہے، کم کر دو، حج میں سب مڑواؤ۔ پہلی بار گئے ہو تو حلق، پھر بعد میں تقصیر یعنی کم کرنا۔ تو میرا سوال یہ ہے کہ حضرت آدم جب پہنچے تو ان کا سر حج کرنے کے وقت کسی نے مونڈا؟ چلو بات پڑھو تو کہہ لو، ہم نے اس دن کہا۔ جب وہاں پہنچیں گے تو حضرت آدم، آبیل قابیل کا قصہ ادھر ہو رہا ہے، یہ حج پر کرنے چلے گئے، جب واپس آئے تو سارا واقعہ دیکھا۔ وہاں یہ سوال اٹھا، اس سے پوچھ لیا گیا، تم بہت کہہ رہے ہو کہ سلونی قبل ان تفقدونی، تو بتاؤ حضرت آدم کی سر کی یہ بال کس نے مونڈے تھے؟ لاجواب ہو کے کھڑا رہ گیا۔ یہی سوال ہمارے آپ کے دسویں امام کے دور میں، دسویں امام کے دور میں یہی سوال آیا، خلیفہ بنی عباس میں سے واثق باللہ کا زمانہ ہے، اتباع سے بعد جتنے گزرے اس نام کے سب کے آگے باللہ لگا ہوا ہے، ذرا آخرت میں گڑبڑ ہو جائے تو پھر کچھ سے کچھ ہو جائے۔ اور کیا، معتمد باللہ، معتز باللہ، معتمد باللہ، کون کون باللہ، اسی میں واثق باللہ۔ اس کے بعد بڑے بڑے علماء بیٹھے ہوئے ہیں کہ ایک نے سوال کر لیا، ان علماء کو سے ہمیں سوال ہے، یہ بتائیں کہ حضرت آدم کا سر کس نے مونڈا تھا؟ سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے ہوں گے، اس لیے میں نے کہا ہوں گے کہ میں تاریخ سے جب ہٹتا ہوں تو کوئی نہ کوئی بات ایسی کہ جس آپ یقین کے لیے تاریخ میں نہیں ہے، سب ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگے ہوں گے، بھائی یہ کیا ہوا؟ واثق نے کہا، بھائی یہ تو سوال معقول ہے، بتائیے کس نے سر مونڈا ہوگا؟ بھائی اس وقت تو یہ سب بھی نہیں آسانیاں ہیں، اپنی جیب میں رکھ لیا قینچی کو، اپنی جیب میں رکھ لیا کسی مشین کو، کر لیا کام، وہاں کا مشین۔
سب نے کہا کہ ایک ہی شخص اس کا جواب دے سکتا ہے. وہ کون؟ علی کا پوتا علی صلوات محمد علیہ. امام علی النقی سفیر بھیجے گئے, مولا آ جائیے تشریف لے آئیے. آئے دربار میں, بادشاہ نے کہا, خلیفہ وقت نے کہا, یہ ایک سوال آیا ہے, بتائیے کیسے ہو اس کا حل. فرمایا اس کے جواب سے تو مجھے الگ رکھ. کیوں کہا؟ اس لیے فرمایا کہ یہ سب جو بیٹھے ہوئے ہیں, ہاں یہ سب کے سب شرمندہ ہوں گے. بھائی ان سب کے موجودگی میں اب مسلطوں نے میں جواب نہیں دوں گا. سب نے کہا نہیں نہیں آپ جواب دیجیے. تو ایسے ہی تو ہوتا ہے نا کہ جب مشکلات میں آئیں گے علمی مسئلے میں تو ہر دور میں یہی ہوا ہے, ہر دور میں یہی ہوا ہے. جب امام سے بالآخر بہت اصرار بہت تفر سے سن, جب حضرت آدم نے طواف حج کر لیا تو آسمان سے جبرائیل بہشت سے ایک یاقوت لائے, اس یاقوت کو حضرت آدم کو دیا, اس کو جب سر پر پھیرا تو اسی سے سارے بال تراشیدہ ہوئے. حجامت اس یاقوت سے ہوئی اور اس یاقوت کی روشنی جہاں تک پھیلی وہ جگہ حائر حرم کہلائی. صلوات محمد علیہ سب مل کر بھیجیں گے صلوات محمد علیہ. ہم نے آپ کے سامنے اس کو تو بیان کیا. پھر حج میں سب ہو رہا ہے, کتنے اعمال و ارکان اور افعال سب ہیں. جو پتھر جس پہ میں نے آپ سے عرض کیا کہ ابراہیم کے نقش قدم, حضرت ابراہیم کے, پہلے دن میں نے سوال کیا تھا پرسوں نرسوں کسی دن کہ کوئی مجھے بتائے یہ نقش قدم اس کا گواہ کون ہے. اس قدموں کے نشانات کا گواہ کون؟ عجب منظر ہے. میں نے ایک دن آپ سے کہا تھا اور پھر بات رہ جاتی کہ حضرت موسیٰ جب پہاڑ پر جانے لگے تو آواز آئی فاخلع نعلیک, اپنی دونوں جوتیوں کو اتار دو. اتفاق پرسوں مجھے یاد بھی نہیں آیا, میں یہاں پہ اعتراض کر لوں آپ سے, پانچ محرم کو تھوڑا بیچ میں کہہ لوں پھر آگے بڑھیں گے. ایک صلوات سب مل کر مانگو. تھوڑا میں آپ کے سامنے آٹھ محرم کے سلسلے میں کہہ رہا, یہی میں بات یاد آ گئی. پانچ محرم اس لیے میں نے آپ سے کہا کہ ہم اتنی مصروفیت میں تھے کہ اس دن آپ سے ہم کہنے والے تھے کہ آج شب کو ای ٹی وی پر ہماری مجلس آئے گی, ہم نہیں کہہ پائے اور ہم خود بھی نہیں دیکھ پائے. آپ نے دیکھی؟ شکر میں نے وہ بھی نہیں دیکھی, مجھے یاد بھی نہیں آئی دوسرے دن تک کہ آج رات کو یہ ای ٹی وی کی محنت ہمارے سامنے آ جائے, ہم دیکھیں. بھائی نہیں ہوا. کیوں نہیں ہوا؟ محرم کی تاریخ سے دو دن پہلے تین دن پہلے ہمیشہ سے یہ عادت ہے ہمارے ایڈمنسٹریشن کی کہ وہ علماء کی ایک میٹنگ کرتے ہیں, بہت زمانوں سے عادت ہے, اور اس میٹنگ میں یہ طے کیا جاتا ہے کہ محرم کے جو پریشانیاں مشکلات وغیرہ ہیں وہ آپ بیان کریں, کیا کیا چاہیے کیا کیا نہیں چاہیے وہ بیان کر دیا جاتا ہے, اس کو ٹھیک کر دیا جاتا ہے. جیسے ہمارے عزیز ہیں جناب برجیش صاحب, ہم نے ان سے محرم سے پہلے کہا یہ گلی بہت خراب ہو رہی ہے, اس کو آپ ظاہر ہے کہ صاحب بہت بڑے منصب پر ہیں جن کے ساتھ ہیں وہ ڈپٹی چیف منسٹر ہیں, ہم نے کہا کہ بھئی یہ اب تو پہلے میئر, تو ہم نے کہا یہ گلی بہت خراب حالت میں ہو رہی ہے, ہمارے لوگ آئیں گے مجلسوں میں نقصان پہنچے گا, کسی کے پیر ویر میں چھوڑا جائے. ایک منٹ میں ٹھیک ہو گئی. تو ایسے ہی محرم سے پہلے ہم لوگوں کو بلایا جاتا ہے, اس میں سب ہوتے ہیں. اس میٹنگ میں جو محرم سے پہلے تھی, برادر عزیز روح الملت مولانا آغا روحی صاحب قبلہ بھی تھے, برادر عزیز جناب جناب مولانا سید کرم جواد صاحب قبلہ بھی تھے, اور بھی لوگ تھے, یاسو ہمارے عزیز جناب یاسو عباس صاحب بھی تھے,
شمیل صاحب بھی تھے، میرے بیٹے جناب ظہیر صاحب بھی تھے، تنویر صاحب بھی تھے، ہم لوگ سب وہاں تھے. اب اس کے اندر ساری باتیں ہو گئیں، یہ کیا ہوگا، وہ کیا ہوگا، وہ کیا ہوگا. میں نے اس میں کچھ باتیں پھر یاد دلائیں جو سن 97-98 کی باتیں تھیں. معاہدے میں یہ نہیں لکھا گیا مگر پروسیڈنگ میں ہے، اسے دیکھیں. میں ہمیشہ اصرار کرتا ہوں، ایڈمنسٹریشن سے وہ میری بات کو سنتے ہیں. اس وقت بھی ہم نے اصرار کیا مگر ہماری بات نہیں سنی گئی. ہم نے اپنے ساتھیوں سے کہا دیکھیے بعد میں مشکل پیش آئے گی، پروسیڈنگ میں ہے، اس کو آپ معاہدے میں لکھوائیے. سب نے کہا نہیں، انڈرسٹوڈ ہے، انڈرسٹوڈ ہے، سمجھا ہوا ہے، جانا ہوا ہے، اس کی ضرورت ہے. ہم نے کیا کہا تھا کہ جو خاص محلے بالکل ہماری قوم کے ہیں یا ان کے ہوں، وہاں اندر کیا کر رہے ہیں ہم لوگ، اس پر آپ جستجو نہ فرمائیے، اس پر ہم کو نہ ٹوکیے، یہ کیا کر رہے ہیں آپ. کشمیری محلے میں ہم اپنا کوئی انجام دے رہے ہیں پروگرام، اپنا مذہبی، ہم مفتی گنج حسین آباد میں کچھ کر رہے ہیں، ہم مقبرے میں کچھ کر رہے ہیں، تو آپ ہم کو وہاں نہ ٹوکنے آئیے. میں ممبر سے جو کہوں گا ایک ایک لفظ صحیح ہوگی، ہمیشہ یاد رکھیے. جو بھی صحیح کہتا ہوں چاہے کہ ممبر بڑا احترام چاہیے، لہٰذا اس مجمعے کو گواہ بنا رہا ہوں بعض باتوں کا، اور جہاں ریکارڈنگ جاری ہے ان سب کو بھی گواہ بناتا ہوں. ایک صلوات سب مل کر پڑھیں پہلے. ہم نے کہا اس وقت بھی کہا، بعد میں کہا، ہر میٹنگ میں، اس میٹنگ میں یاد دلایا جو محرم سے پہلے ہوئی. ڈی ایم صاحب، ایس ایس پی صاحب، یہ لوگ بیٹھے تھے، میں نے ان سے کہا، تب انہوں نے کہا کہ نہیں یہ ہے اور وہ، کچھ معذرات پیش کیے، ہو گئی بات. اسی میں یہ بات بھی نکلی کہ ایک اور بھی پرابلم ہم لوگوں سامنے ہے، اور وہ یہ ہے کہ کورٹ کا ایک آرڈر ہے اور یہ. ہم نے اس پر توجہ زیادہ نہیں کی کہ معاملہ تو اس میٹنگ کا ہے، باقی باتوں کا یہاں کوئی تعلق نہیں ہے. ابھی محرم جب آئے گا دیکھا جائے گا. مولانا تلمی جواد صاحب نے بھی یہ کہا کہ ابھی وقت آئے گا، ابھی دیکھا جائے گا. جہاں جہاں حضرات سڑک پر بھی ہوں، وہ بڑی توجہ سے اس بات کو سنیں، اور وہاں اگر سننے میں زحمت ہے تو آ جائیں مدرسہ ناظمیہ کے اندر، ایک صلوات سب مل کر پڑھیے محمد. ادھر ادھر کی باتیں بہت ہوتی رہتی ہیں، سامنے بیٹھ کے سن لو، یاد رکھو غلط نہیں ہوگا، کوئی غلطی نہیں ہوگی. اٹھائے سب کے سب، میٹنگ ختم ہو گئی. میٹنگ محرم پر ہے جو ہمیشہ ہوتی ہے. جاتے جاتے یاسوب میاں نے بھی کہا جو چچا طے کریں گے، جو بزرگ علماء طے کریں گے، اس میں ہم مخالفت کریں گے. ہو گیا وہ محرم کے معاملات پر، کس گلی میں کیا ہوگا، کس جلوس میں کیا ہوگا، کہاں کیا ہوگا، ہو گئی بات. پانچ محرم گزر گیا سارا وقت، ابھی تک کوئی بات کچھ نہیں ہے. بہت توجہ سننا، جہاں جہاں ہو میرا محترم مجمع، جہاں جہاں سنے. پانچ محرم، مجھے ہمیں بہت زمانوں سے سلطنت منزل میں مجلس پڑھتا ہوں، 6:30 کا اعلان ہوتا ہے، اخبار میں بھی سب اعلان موجود ہے، فون پر فون آئے وقت سے آ جائیے گا، میں آ جاؤں گا. یہاں کی مجلس پڑھ کے گیا، طبیعت ٹھیک نہیں تھی، بہت تھک کے ایک طرف لیٹ گیا. یہ دونوں موبائل ہمارے تھے وہ کہیں پڑے ہوئے ہیں. اتنے میں ایک بچہ آیا، اس نے آ کے کہا شمیل میاں کے فون پر فون آ رہے ہیں، آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. ہم نے اپنا فون نمبر موبائل نکالا، ملایا ان سے. ہاں بھائی کیا بات کرنا ہے؟ انہوں نے کہا ہم بہت دیر سے آپ کو فون لگا رہے تھے، آپ کے دونوں فون بج رہے ہیں، آپ نے اٹھائے. میں نے کہا وہ بند پڑے تھے ایک طرف. کیا ہے؟ انہوں نے کہا مولانا کلمہ جواد صاحب آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. بات کراؤ. شمیل میاں نے تھوڑی دیر کے بعد، ابھی وہ یہاں ہیں، ابھی مصروف ہو گئے ہیں، تھوڑی دیر بعد انہوں نے بات کرائی. مولانا کلمہ جواد صاحب نے ہم سے یہ فرمایا کہ وہ جو بات ہے اس کے سلسلے میں ڈی ایم، اچھا یہ آپ سے میں بتا دوں کہ میں نے اس سے پہلے یہ کہہ دیا تھا شمیل میاں سے کہ مولانا کلمہ جواد صاحب سے آپ میری طرف سے کہہ دیجئے گا کہ وہ جو فیصلہ بھی کریں گے میں ان کے ساتھ ہوں. تو صلوات پڑھو سب مل کر. یہاں سے کہہ رہا ہوں کوئی تردید نہیں کرے گا، جو فیصلہ مولانا کلمہ جواد صاحب کریں گے میں ان کے ساتھ ہوں. ان سے کہہ دو رات کے 2 بجے بھی بلائیں گے میں آؤں گا،
میں جو جہاں وعدہ کرتا ہوں کہتا ہوں، پھر یاد رکھے آپ سب، ڈرتا نہیں ہوں کسی سے بھی، صرف اس سے ڈرتا ہوں. نہ کبھی جھوٹ بولنے کا عادی ہوں، نہ کبھی غلط گوئی کا عادی ہوں، نہ کبھی مبالغہ کرتا ہوں. اللہ نے اتنا حافظہ ضرور دیا ہے کہ اگر چاہوں تو ایک ایک لفظ بیان کر دوں. شکر خدا. مولانا نے فرمایا بہت محبت سے، بڑے اخلاص سے، کہ جو ان کا طریقہ ہے، بہت مہذب شخصیت ہے. انہوں نے کہا دیکھیے ایسا ہے کہ 6:30 تک، بھائی 7:15 تک. اچھا میں نے شمیل سے کہہ دیا تھا کہ دیکھیے 17 منزل میں مجھے مجلس پڑھنا ہے، میں اتنی دیر کے لیے نہیں آ سکتا ہوں. تو مولانا نے کہا کہ اگر آپ آ جائیے گا تو آپ 7:15 تک آپ اٹھ سکتے ہیں. اس وقت تک وہ بھی آئیں گے، ڈی ایم ایس ایس پی لوگ سب آئیں گے. معاملہ وہی ہے علم فاتح فرات کا. میں نے کہا ٹھیک ہے میں آیا جاتا ہوں، لیکن اس کا خیال ہے کہ مجھے 17 منزل میں پرانی مجلس پڑھنا ہوتی ہے، وہاں کا وقت کچھ داخل کر دی جائے گی، 7 بجے کر دیا جائے گا. لیکن اس سے پہلے مجھے، میں پونے چھ آ جاؤں، 6:15 میں آپ کے یہاں سے، یا 6:30 تک، یا 7:15 تک اٹھ جاؤں. کہا نہیں ٹھیک ہو جائے گا. ہم وہاں پہنچ گئے. جانے سے پہلے ہاں اتنا کہہ دوں کہ عزیزم جت الاسلام مولانا سیف عباس صاحب کا فون آیا. یہ ریکارڈ کیجئے جو بات کہہ رہا ہوں، ایک ایک لفظ صحیح ہے. انہوں نے فون پر کہا کہ سنا ہے کہ وہاں کوئی میٹنگ ہے اور اس کے اندر علم فاتح فرات کا راستہ بدلا جائے گا. میں نے کہا ہاں امید تو یہی ہے کہ بدلا جائے گا، اور میں وہاں جا رہا ہوں، آپ بھی آ جائیے، ساتھ چلیں گے. انہوں نے معذرت کی. ہم گئے وہاں. تھوڑی دیر کے بعد یہ سب آ گئے، اور اب ایک یہ انتظار شروع ہوا کہ انجمن سوگواران حسین کا مرضی کا خط آنے والا ہے، ان کی طرف سے اجازت ہو جائے تو باقی بات آگے بڑھے. اس میں دیر لگنا شروع ہوئی، اور مجھے الجھن تھی میں اب چلا جاؤں تو. میں نے اتنا کہا سب سے، مجھے جانے دیجئے، میں اپنی مجلس پڑھوں، آپ لوگ جو طے کر دیں گے، جو کاغذ آ جائے گا میں دستخط کر دوں گا، ٹھیک ہے نا؟ آپ حضرات جو طے کر کے دستخط کر دیں گے میں وہاں دستخط کر دوں گا. اتحاد اور اتفاق اسی بات کا نام ہے، اس میں کوئی سرے منہ فرق نہیں ہے. آپ بتلائیے کہ اعتماد کی بات ہے کہ نہیں. جو آپ طے کریں گے ہم دستخط کر دیں گے. ہم یہ تو نہیں کہہ رہے ہیں یہ کرو یہ نہ کرو، کیونکہ ہمیں بھروسہ ہے کہ عزاداری کے مفاد میں آپ کو علماء کام کرتے ہیں. مجھے پورا یقین ہے وہ آغا مولانا کلب جواد صاحب ہو، یا مولانا آغا روحی صاحب ہو، یا مولانا کلب صادق صاحب ہو، لکھنؤ میں سچتے لوگ موجود ہیں ان کی بات کر رہا ہوں، یا جو باہر ہیں، کوئی بھی آپ کی عزاداری کے ساتھ غداری نہیں کرتا ہے. اور ایک جملہ کہہ دوں، کسی کو برا نہ لگے، جو اپنے ان علماء کو عزاداری کے سلسلے میں غدار سمجھے، خود ان سے بڑا کوئی غدار نہیں ہے. سن 76 میں نے اسی ممبر سے قسم کھائی تھی، وہ سب اس سال بھر پروپیگنڈے ہوتے تھے، علماء بک گئے، علماء بک. سن 76 سے یہ کیا ہے، 2017 جوڑو. سن 76 آپ کو یاد ہوگا جو بزرگ ہوں گے، سال بھر پروپیگنڈا تھا، علماء بک گئے. نو سندھی کے علماء کا معاملہ تھا، میں نے یہاں سے قسم کھائی تھی. بتاؤ بھائی، وہ بیان نہیں کروں گا منظر. اس پر ہم اتنی بات اس لیے کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ یہاں وہاں الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں وہ سمجھ کے بات کریں. ہم کو آپ جواب دے نہیں ہوں گے، آپ شہزادی کو جواب دے ہوں گے. ڈرو اس بات سے کہ تم کو سیدہ کو جواب دینا پڑے. میں کچھ نہیں ہوں، وہ کسی کو ڈرنا نہیں چاہیے دنیا میں. ہم نے پہلے دن بھی آپ سے کہا ہے، ہم کو آپ ڈراتے ہیں، ہم آپ سے ڈرتے ہیں. 2 منٹ میں بک گئے. ابھی سن 76 سے یہ 2017، بھائی ایک تو ثبوت لاؤ کہ فلاں سن میں یہ بک گئے تھے، ایک ثبوت لاؤ. میرے گھر میں سے کوئی ایم ایل اے بنا، ایم ایل سی بنا، گورنمنٹ نے کوئی سروس دی، کوئی بڑی بلڈنگ مل گئی، کوئی بڑا عہدہ مل گیا، بتاؤ.
کسی اسمگلنگ میں کسی بری بات میں ہم پکڑے جانے والے تھے، ایڈمنسٹریشن نے ہمیں بچا لیا، بتاؤ. کم سے کم اپنے علماء کے سلسلے میں جب لب کھولو تو کم سے کم اتنا ضرور لحاظ رکھو کہیں جواب دینا پڑے گا. صلوات محمد والے محمد. افسوس ہے غیر قومیں اپنے جو دھوکے باز ان کے لوگ ہیں ان سے مدتوں دھوکہ کھاتے ہیں اور پھر انہیں کی پرستش کرتے ہیں. آئیے بات کر لیں تمام جلدی سے، وقت بہت کم ہے، بات رہ جائے گی. وہاں سے کاغذ آ گیا انجمن کا بھی، کل یہ آگے آگے سب دستخط کریں. میں نے مولانا کلمہ جواد صاحب کی طرف کاغذ بڑھا دیا، انہوں نے احتراماً یہ کہا نہیں، ہمیشہ آپ کے دستخط سب سے اوپر ہوتے ہیں، احترام ان کا، محبت ان کی. نہیں، سب سے اوپر تو ہمیشہ آپ کے دستخط ہوتے ہیں. اور پھر انہوں نے ہنس کر کہا میں تو چوتھے نمبر پر دستخط کرتا ہوں. یہ سب بھی مذاق ہوتے ہیں، چلیے ٹھیک ہے، ہمیں برا تھوڑی لگتا ہے، ہم بھی ہنسے. صاحب نے سامنے کا ایڈمنسٹریشن بالکل نہیں سمجھا، وہ بے چارا کیا جانے پہلا کیا دوسرا کیا تیسرا کیا. ایسا ان کا فرمانا، میں نے ان کو دستخط کر دیے، کاغذ دے دیے ان کا. ابھی اس پر ڈی ایم کے اور ایس پی کو کی سب جو بیٹھے تھے، ایس پی سٹی اور اے ڈی ایم سٹی اور یہ سب بیٹھے ہوئے تھے، اور ہم وہاں سے اٹھے یہ دیکھے بغیر کہ اب کون دستخط کر رہا ہے کون نہیں کر رہا ہے. مولانا کلمہ جواد صاحب نے بھی کیے دستخط کے نہیں کیے، فلاں نے کیے کہ نہیں کیے، جو اور بچے صاحب نے سب نے جلدی جلدی دستخط کیے. اس کے بعد ہم بہت باہر نکلے، سیدھے گاڑی پر بیٹھے سلطنت منزل چلے گئے. سلطنت منزل کے لوگ گواہ ہیں اس کے، وہاں جو جو لوگ اور رہے ان کے نام بھی لے سکتا ہوں. مجلس پڑھ کے انہوں نے جب میں چلنے لگا، انہوں نے کہا کہ چائے چائے پی لیجیے. میں نے کہا نہیں نہیں، 9 بجے میرے یہاں دستخط شدہ کاغذ لے کر وہ لوگ آئیں گے. تو میں نے کہا تھا آپ میرے گھر لے آئیے گا کاغذ جس پر سب کے دستخط ہو جائیں گے، ڈی ایم وغیرہ کے، وہ لے کے آئیے گا. ہم 9 بجے آ گئے گھر پر، 9:05 یا 10 منٹ پر ایڈمنسٹریشن کے لوگ آ گئے اور انہوں نے آ کے وہ کاغذات رکھ دیے، سب کے دستخط ہو گئے. انہوں نے خواہش کی، سب کے دستخط ہو گئے. مولانا کلمہ جواد صاحب نے بات کہی، میں نے کہا کیا؟ ہاں وہاں بھی انہوں نے کہا، دیکھیں یہ بھی احترامات کی بات ہے. میں نے کہا میں مجلس پڑھنے جا رہا ہوں، بعد میں بھیج دیے کاغذ، میں دستخط کر دوں گا. یہ اس لیے سب بیان کر رہا ہوں کہ آپس کا اعتماد آپ کے پاس روشن رہے. ان کہا دیکھیے مولانا، آپ اگر دستخط کیے بغیر چلے جائیں گے تو امو جان جب تک آپ کے دستخط نہیں دیکھیں گے دستخط نہیں کریں گے، یہ ہے اعتماد. ہم نے کہا اچھا، تو پھر میں نے مذاق میں کہا اگر وہ دستخط نہیں کریں گے میں دنیا بھر سے کہوں گا بڑے مخالف ہیں وہ. ہم چلے گئے. اب کلمہ شہادت صاحب کے لیے گئے، مولانا کلمہ شہادت صاحب کے لیے مولانا کلمہ جواد صاحب گئے، ان سے دستخط کرائے ہوں گے، انہوں نے کرا لیے ہیں. یہ سب ہو کر 9:15 بجے ایڈمنسٹریٹر میرے گھر آیا، ان کا سب کے ہو گئے ہیں، مولانا نے یہ کہلوایا ہے اگر ہم ہندوستان چاہیں تو ایک دستخط اور بھی اس پر ہو جائیں گے. میں نے کہا وہ کون؟ ان کا مولانا سیف عباس صاحب. ہم نے سیف میاں کو فون کیا. اب لمبی باتیں چھوڑتے ہوئے اتنا ہم نے کہا یہیں آ جائیے، وہ آ گئے. ان کا احترام، ان کی محبت، آ گئے. انہوں نے کہا آنے سے پہلے میں ایک بات کہہ دوں، میں آ تو رہا ہوں لیکن آپ مجھ سے وہاں دستخط کے لیے نہ کہیے گا. ہاں میں زبانی ہر ساری دنیا سے کہوں گا کہ جو ہمارے بزرگوں نے طے کیا ہم اس میں بالکل ساتھ ہیں. لفظ بلفظ بات کہہ رہا ہوں، کوئی غلط نہیں ہے. بار بار انہوں نے وہاں آ کے بھی کہا یہ ہمارے بڑے ہیں، یہ ہمارے بزرگ ہیں، جو ان کا حکم ہے، جو انہوں نے کہا ہم اس کے ساتھ ہیں، دستخط کو نہ کہیے. جب انہوں نے یہ کہا کہ بہت سی میٹنگز ہو چکی میں اس میں نہیں تھا آخری بار، تب میں نے کہا مولانا یہ نہ کہیے، یہ غلط فہمی ہو جائے گی کہ آپ کہیں بہت سی میٹنگز ہو چکی تھی اور آپ کو خبر نہیں. ایک ہی میٹنگ محرم سے پہلے محرم کے معاملات پر ہوئی، اس میں آپ آ نہیں پائے. کیوں نہیں آئے میں نہیں جانتا. آج یہ پہلی میٹنگ ہوئی ہے علم کے سلسلے میں. میں نے ایڈمنسٹریشن کے لوگ بیٹھے تھے، پوچھا کیوں بھائی اس سے پہلے کوئی میٹنگ ہوئی؟ نہیں، کوئی نہیں. اسی دن جوہری محلے میں مولانا کلمہ جواد صاحب کے گھر کے اوپر پہلی میٹنگ اس سلسلے کی ہوئی ہے، بس اس سے پہلے کوئی میٹنگ نہیں. صاف سن لیجئے سب لوگ، اس کو نہ جھٹلائیے گا خدا را. کہاں تک ہم جواب دیتے رہے، کہاں تک بات واضح کرتے رہے،
علم کے سلسلے میں جو میٹنگ جوہری محلے میں ہوئی ہے وہی پہلی اور اسی کو اس وقت تک کی آخری سمجھے آپ. وہیں دستخط ہو گئے جن کے نہیں ان کے بعد میں کرا لیے گئے. مولانا سیف عباس صاحب سے جب میں نے سب کو بیان کیا ان کو پسند آئی ہوگی بات, ابھی وہ زبانی کہہ رہے تو انہوں نے دستخط بھی کر لیے. یہ کاغذ ہے جو علم فاتح فرات کے سلسلے میں ہے. اب آج کچھ دیر چاہے ہو جائے لیکن ایک بات میں اپنے بچپے کے لیے اور کہوں گا, جو میں کہا کرتا ہوں سچیتر سے کہتا ہوں, آپ سے بھی کہوں گا. پہلے ایک صلوات پڑھیں محمد عارف. آپ حضرات سن چکے ہیں لیکن اس بات پر توجہ کی ضرورت, اور آپ اس کو اگر متفق ہیں تو کہیے. ہم نے 1976 میں جو ہماری قوم تھا نوچندی کے علموں کے سلسلے میں بہت مسترد تھی, پریشان ہم لوگ تھے اس وقت. ہم نے اس بات کو وہاں بڑے بڑی شخصیتیں تھیں, اس کو میں کئی بار کہہ چکا ہوں, ہمارے بزرگ استاد جناب مولانا سعادت حسین صاحب کے اللہ بھی تھے, جناب مولانا طاہر جربڑی صاحب کے اللہ بھی تھے, مولانا کرزی عابد صاحب کے اللہ بھی تھے اور کون کون سبھی لوگ تھے. وہاں ہم نے ایک بات کہی تھی, اس بات کو ہم کبھی کبھی موقع موقع سے دہراتے ہیں. اس لیے دہراتے ہیں, آپ دیکھیں ہماری طرف, یہ ہتھیلی و بیچ میں آپ ایک نقطہ بنائیے, ایک دائرہ بنائیے, اس کو کہیے عزا, عزاداری. اس کے چاروں طرف ایک بڑا دائرہ بنائیے, اس کو کہیے شان عزا. یہ میری اپنی فلسفی ہے جو میں پیش کیا کرتا ہوں. بیچ میں عزا, چاروں طرف شان عزا. جب کبھی شان عزا بدلے تو کبھی مایوس نہ ہونا کہ عزاداری بدل جائے گی. مولانا سبط حسن صاحب کے بلاس ممبر پر پڑھتے تھے, نہیں ہیں وہ شان عزا تھا, نہیں ہیں عزاداری نہیں ختم ہوئی. میں نے وہی مثال پیش کی تھی, چھوٹی رانی کا تازیہ, 100 اونٹ, 100 گھوڑے, 100 ہاتھی, یہ سب اتنا ہوتا تھا, نہیں اٹھتا, عزاداری نہیں ختم ہوئی. تو یاد رکھو کہ ہر 10 سال, 15 سال, 20 سال میں واقعات وہ ہوں گے جو کچھ نہ کچھ شان عزا میں فرق آئے گا مگر عزاداری میں فرق نہیں آئے گا. عزاداری میں فرق نہیں آئے گا. اس لیے میرا جملہ ہے کہ گھر میں بیٹھ کر اگر دو بند بی بی رنی سے مرزا دبیر کے پڑھ کے آنکھوں میں آنسو آ گئے تو عزاداری ہو گئی. عزاداری اس لیے نہیں مٹ سکتی کہ رسول کا اپنی بیٹی سے وعدہ ہے. تو یاد رکھو کہ شان عزا کے گھٹنے بڑھنے سے مخالف یہ نہ سمجھے کہ عزاداری پر کوئی فرق آئے گا. یہ امت, یہ قوم عزاداری پر فدا ہے. شان عزا کے بدل جانے سے ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. بہنی شان عزا میں سے بہت سی باتیں ہیں. ہر 10 سال بہت سے لوگ پوچھتے کل کیا ہوگا, آپ نے یہ کر لیا تو کل کیا ہوگا. اے بھائی, جو کل ہوا تھا کیا آپ اس کے بانی تھے؟ تو جو کل ہوگا اس کی بھی آپ فکر کیوں فرمائیں؟ جو مل کر سب کریں گے انشاءاللہ دنیا کی ہر مخالف ادا قوت شکست کھا کر رہے گا. صلوات محمد والے. ہم جو کرتے ہیں پھر اس کے بعد اس کی حمایت میں بولتے ہیں. محرک ہم نہیں ہیں اس بات کے, صاف صاف ہم کہہ رہے ہیں کہیں سے ہم محرک نہیں ہیں. ڈی ایم صاحب اور ایس ایس پی صاحب اور فلاں صاحب ان کی بات کو چھوڑو, میرے عقیدے کے خلاف, میرے اپنے عقیدے کے کردار کے خلاف اس ملک کی بڑی سے بڑی طاقت بھی مجھے مجبور نہیں کر سکتی. میں نے اس ممبر سے کبھی کبھی چیلنج بھی کیا تھا بہت پہلے, اگر یاد ہو. کوئی آگے ہم کو آگے مجبور کر لے جائے نہیں ممکن ہے. آپ اطمینان رکھیے, اطمینان رکھیے. ہاں, یہ جملہ ہم نے طاہر ربری صاحب سے سنا, مولانا کرب عابد صاحب قبلہ اور ہم لوگ ساتھ بیٹھے تھے, ہم تینوں آدمی زیادہ تر بہت سے معاملات ہیں, مولانا آغا روحی صاحب, مولانا کرب سادی صاحب, ہم لوگ ساتھ جاتے ہیں. انہوں نے اے بی سی ڈی ای ایف زیڈ تک لکھا, اور لکھ کر انہوں نے کہا ایک جلوس کیسے چلے, یہ اے سے چلے گا, بی پر نہیں رکے گا, سی پر نہیں رکے گا وغیرہ. آج میں آپ سے ہی کہتا ہوں, یہ دیکھیے کہ جلوس جس مرکز سے چلا اور جس مرکز تک جائے گا اس میں فرق آیا؟
اگر اس میں فرض نہیں ہے تو پھر یہ اپنا اپنا ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ہو یا ان لوگوں کا جو آرڈر نافذ کرتے ہیں. سن 39 کا معاہدہ بھی جب ہوا ہے تو اس وقت بھی سارے اختیارات ابوالکلام آزاد نے ہمارے ہی گھر پر بیٹھ کر ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کے حوالے کیے تھے. ان کو حق ہے اور معاہدے میں بھی لکھا ہوا ہے. یہاں کورٹ کے آرڈر وغیرہ کی باتیں اپنی جگہ محترم ہیں لیکن وہ آرڈر نہیں ہے, سجیشن ہے, ایڈوائز ہے, لیکن اسی کو ہم آرڈر کہنے لگتے ہیں احترام میں. اس لیے جو بہتر سمجھا جا رہا ہے اس کو سارے علماء نے مل کر کیا ہے. بس بات کو ختم کر رہا ہوں. جب اس مسئلے میں مولویوں میں کہیں کسی میں کوئی اختلاف نہیں ہے تب خدا را یہ نہ کہو ان کی حکومت تھی تو کیوں نہیں کیا اور ان کی حکومت میں کیوں کر لیا. یاد رکھو نہ پچھلی حکومتیں ہمیں خرید سکی, نہ یہ خرید پائے گی, نہ آگے کوئی خرید پائے گا. صلوات محمد والے ہوں گے. اور جب کوئی کسی حکومت کا نام لے کر جلوس آئے عدم بات کرے تو سمجھ لینا وہ اس حکومت کا دلال ضرور تھا, ہم میں سے کوئی نہیں. نہ ہم پچھلی حکومتوں میں کسی کے دروازے پر گئے نہ اس حکومت میں گئے. ہمارے لیے ایک ہی دروازہ ہے اور وہ ہے محبت اہل بیت حسین کا دروازہ. صلوات محمد علیہ. یہ شان ادا ہے, اس پر اپنی جگہ اتحاد و اتفاق باقی رکھو, انشاءاللہ کامیاب رہو گے, ہمیشہ کامیاب رہو گے. اور جو دشمنان ازا ہیں وہ خوش نہ ہونے پائیں, ان کی خوشی کو روکنا ہے تو اتفاق اور اتحاد کے ساتھ رہو, انشاءاللہ وہ ناکام ہوں گے ہمیشہ. صلوات محمد علیہ. بس کوئی تقابل نہیں ہے میرے حسین کا تقابل. اس کو ذہن بدل دیجئے. حسینیت بلا شرط ہے. رسول نے اپنے نواسے کو سینے سے لگایا بلا شرط, کندھے پہ بٹھایا بلا شرط, زبان چسائی بلا شرط. کربلا میں امام حسین نے قربانی پیش کی, پانی نہیں مانگا. پورے یقین سے کہتا ہوں, کل کا مضمون عہد نامے ہم پڑھ لیجئے گا حضرت ابو الفضل عباس کے لیے لکھا جا چکا ہے, آنے سے پہلے لکھ دیا ہے. پانی نہیں مانگا. ماں اور تو چھوڑو, ایک پیاسے بھتیجے نے بھی. بہت جلدی ختم کروں, آگے آگے کی مجلس ہے, مجبوری آج بہت زیادہ ہو گیا. ایک پیاسے بھتیجے نے بھی پانی نہیں مانگا. بیٹا موت تم کیسی دیکھتے ہو؟ چچا شہد سے زیادہ شیریں. مثال شہد سے دی پانی سے نہیں, حقیر کر دیا پانی کو. کون ہے قاسم؟ میں چند جملے عزیزان گرامی آج کی اس کمی کو جو ہو تھوڑی بہت ہوگی پھر بھی کوشش کروں گا معافی مانگتے اس لیے کہ بات کی مجلس میرے ذہن میں. کیا ہوا ہے شہزادے قاسم بار بار آئے شہزاد مجھے بھی جانے کی اجازت, اجازت نہیں ملی, اجازت نہیں ملی, اجازت نہیں ملی. آئے آ کر خیمے میں ایک کونے میں ایک گوشے میں بیٹھ. یہی روایت کا منظر آپ سب کے رو لینے کے لیے مصاب ہونے کے لیے بہت کافی ہے. قاسم ایک گوشے میں جا کر چپ بیٹھ گئے. میں پورا روایت کا منظر بیان کر رہا ہوں. آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں. 13 یا 14 سال کا سن ہے, کیا کروں؟ جناب مسلم کے یتیم گئے, حضرت زینب کے بچے گئے, سب کی لاشیں, سب کی شہادتیں, سب کی قربانیاں, مجھے اجازت نہیں مل رہی. اسی عالم میں بیٹھے بیٹھے ذہن گیا ماضی کی طرف, ماضی کی طرف ذہن گیا. دیکھا ایک بستر ہے جس پر ان کے بابا لیٹے ہوئے ہیں,
خون دہن سے گر رہا ہے, جگر کے ٹکڑے تو اس میں گر رہے ہیں, ایک ایک کو وصیتیں ہو رہی ہیں. جب سب کو وصیت کر چکے بلایا, بیٹا قاسم تم آؤ, 3 سال کا سن ہے مگر حافظ ہے بنی ہاشم کے بچوں اور جوانوں کا, بیٹے یہاں آؤ, یہ تعویذ لیا بازو پر باندھا, بیٹا دیکھو, جملے سنیے گا, بیٹا سنو, جب بہت مشکل میں تمہارا چچا کبھی نظر آئے, جب تمہارا چچا کبھی بہت مشکل میں ہو تو اسے کھول کر پڑھ لینا. میں ایک دم خیال آیا, بابا نے یہ باندھا تھا اور یہ کہا تھا, جب کبھی تمہارا چچا بہت مشکل میں ہو تو اسے کھول کر پڑھ لینا. آج تک تو میرے چچا نے مجھ کو اتنی محبت دی, اتنی شفقت دی, کبھی احساس بھی نہیں ہونے دیا کہ میرے سر پر میرے بابا نہیں ہیں. جس چچا نے اتنی محبت دی ہو وہ آج کتنی مشکل میں ہے. آج سے زیادہ بھی کوئی سخت وقت حسین پر رہا ہوگا. باہم جو یاد آیا تو اس سے بڑھ کر کون سا وقت ہوگا اس تعویذ کو کھولنے کا. تعویذ کو کھولا, لکھا ہوا تھا, یا بنیا اذا اتیت مع عمك الحسین بکربلا وقد احاطه بالعدا, اے بیٹا جب تم اپنے چچا حسین کے ساتھ کربلا میں آنا اور دیکھنا کہ دشمنوں نے ان کو گھیر لیا ہے تو مدد میں کوئی کمی نہ کرنا, اپنی جان نثار کرنا. خوشی خوشی خط لے کر آ گئے, اپنے چچا کی خدمت میں پیش کیا. امام نے بھائی کی تحریر کو دیکھا, مدتوں بعد جو دیکھا آنکھوں سے لگایا, چوما, آنکھوں سے بہتے ہوئے آنسو میں بھتیجے کو گلے سے لگایا. اس طرح لپٹ کر روئے کہ تاریخ نے لکھا غش کی کیفیت دونوں پر. اور مورخ نے لکھا کہ حضرت قاسم کو اپنے ہاتھوں سے اس طرح آراستہ کرنا شروع کیا, امامے کے سامنے کے 2 حصے کیے, ایک گلے میں لپیٹ دیا کفن کی طرح, ایک سر پر نقاب کی طرح ڈالا, قریبان کے 2 ٹکڑے کر دیے, آستینوں کو ٹکڑے کر دیا تاکہ میرا بھتیجا جب مقتل کی طرف جائے تو سامنے کھڑا ہوا دشمن یہ سمجھ لے کہ آنے والا بچہ ہو نہ ہو یتیم ہے, اس کی یتیمی پر رحم کر لے. ہاں دوستو, بس چند جملے. گئے قاسم اجازت لے کر مقتل کی طرف گئے, جنگ کرتے کرتے جب زخموں سے چور ہو کر آواز دی, چچا آخری سلام. حسین نے گھوڑے کو دوڑایا, بھاگتی ہوئی فوجیں ادھر سے, امام اپنے گھوڑے کو لے کر بڑھ رہے, ادھر سے فوجیں فرار کر رہی ہیں, بیچ میں قاسم ہے, مجبان نارا کر سکتا ہے, یہ قاسم پہ کیا گزر رہی ہے. مورخ نے اتنا لکھا جتنا جتنا, آخری فقرہ, جتنا جتنا امام قریب آتے تھے حضرت قاسم کی آواز آتی تھی, اے چچا, اے چچا, اے, لیکن جب قریب پہنچنے لگے تو آواز بدل گئی. اب کیا ہے, یا اممہ, یا اممہ, یا اممہ. آپ سمجھے کیا ہے, بھاگتے ہوئے گھوڑوں کی ٹاپیں ہیں, وا اممہ کی آواز ہے, امام قریب پہنچے. تاریخ کا ایک جملہ سنیے, بڑا منظر ہے, امام قریب پہنچے, اب جو دیکھا بھتیجا زمین پر ہے, مگر کس شان سے ہے کہ زمین پر قاسم ہے, اپنے پیروں کو خمیٹتے ہیں, پھیلاتے ہیں, ایڑیاں رگڑ رہے ہیں. امام نے اپنے بچے کو اٹھایا, آواز دی, بیٹا تیرے چچا پر بڑا شان, تو نے پکارا وہ آ نہ سکا, آیا تو کام نہ سکا, کوئی مدد نہ کر سکا, واہ قاسمہ, واہ.